إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی رشد و ہدایت کے لیے دنیا میں بہت سارے نبیوں رسولوں پیغمبروں کو بھیجا جنہوں نے اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچایا ان تمام پر درود و سلام نازل ہو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زندہ آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد تقریباً 500 سالوں تک زمین پر کوئی نبی رسول نہیں تھا پوری دنیا کفر سلالت اور تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی مورخین نے لکھا ہے کہ کوئی برائی ایسی نہیں ہے جو اس درمیان پیدا نہ ہوئی اللہ تعالیٰ کا سب سے مقدس گھر بیت اللہ اس میں 360 بت رکھ دیے گئے تھے کعبۃ اللہ کا طواف لوگ ننگے ہو کر کرتے تھے اخلاقی گراوٹ کا حال یہ تھا کہ لوگ اپنی سوتیلی ماں سے باپ کے انتقال کے بعد نکاح کرنا کوئی عیب نہیں سمجھتے تھے کسی نے بڑی اچھی بات کہی ہے کچھ کفر نے فتنے پھیلائے کچھ ظلم نے شعلے بھڑکائے سینوں میں عداوت جاگ اٹھی انسان سے انسان ٹکرائے پامال کیا برباد کیا کمزور کو طاقت والوں نے جب ظلم و ستم حد سے گزرا تشریف محمد لے آئے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ایک ایسے وقت میں کی جب پوری دنیا کفر و ضلالت میں ڈوبی ہوئی تھی
قرآن مجید کی آیتوں سے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے کہیں بھی یہ پتہ نہیں چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کو بھیج کر کے یہ کہا ہو کہ میں نے تمہارے اوپر احسان کیا. لیکن آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت انسانیت کے اوپر ایک احسان ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ خود کیا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ نے احسان کیا ہے مومنوں پر جب ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول بھیجا. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. وہ رسول اللہ کی آیتیں پڑھ کر لوگوں کو سناتا ہے اور ان کا تزکیہ کرتا ہے. تزکیہ کسے کہتے ہیں؟ انٹرنل صفائی، دل و دماغ سے غلط باتوں کو نکالنا، انسان کے اندر تقویٰ پیدا کرنا، تزکیہ. وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور ان کو کتاب و حکمت کی باتیں سکھاتا ہے. وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور اس سے پہلے یہ لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں تھے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے صاف طور پر کہا کہ اللہ نے مومنوں پر احسان کیا ہے. معلوم یہ ہوا کہ نبی کی بعثت پوری انسانیت کے لیے اللہ کی طرف سے احسان ہے. آپ نے ہم کو جینے کا سلیقہ بتایا، ہمارے تعلقات رب سے مضبوط کیے، زندگی کے تمام گوشوں پر روشنی ڈالی. یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت انسانیت کے لیے بہت بڑا سرمایہ ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر فرمایا، النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم. نبی مومنوں پر ان کی اپنی جان سے بھی زیادہ حق رکھتے ہیں اور ان کی بیویاں ان کی مائیں ہیں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات ہمارے نزدیک ماں کا درجہ رکھتی ہیں. ایک نبی ہمارے درمیان ہماری جان سے بھی زیادہ وہ ہم سے محبت کرتے ہیں اور ہمیں اپنے جان سے زیادہ ان کو جاننا چاہیے، محبوب رکھنا چاہیے. صحابہ کرام نے اس بات کو بہت اچھی طرح سے محسوس کیا. ان دونوں آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے امت کو یہ پیغام دیا ہے کہ نبی سے محبت کرو. اس کے علاوہ بھی بہت ساری آیتیں ہیں لیکن میں ان کو یہاں کوٹ نہیں کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی بات کہی ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خادم رسول ہیں، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین. کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے جب تک کہ وہ مجھے اپنی اولاد سے، اپنے والدین سے اور تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ بنا لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر شخص سے زیادہ چاہنا صحابہ کرام کا یہی عمل رہا ہے. صحابہ کرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے جان سے بھی زیادہ عزیز سمجھا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ. کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ اس کی تمام خواہشات میری لائی ہوئی شریعت کے تابع نہ ہو جائیں. ہماری اپنی مرضی نہیں چلے گی. نبی کا کلمہ پڑھنے کے بعد، نبی پر ایمان لانے کے بعد ہم وہی کر سکتے ہیں جو کرنے کا ہمارے نبی نے حکم دیا ہے. ہم اپنی مرضی سے جو چاہیں وہ کریں تو ہم نے نبی سے محبت کا حق نہیں ادا کیا. میرے بھائیو، محبت یہ ایمان کی نشانی ہے. اگر کوئی شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا ہے تو اس کا ایمان ہی مکمل نہیں. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے. اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل. جب انسان کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کی تمام باتوں کو تسلیم کرتا ہے. صحابہ کرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت کی وہ بے مثال ہے. ایسے سینکڑوں واقعات ہیں جو حدیث کے اندر موجود ہیں لیکن میں کچھ واقعات کی طرف اشارہ کروں گا جس سے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ صحابہ کس طرح نبی کو چاہتے تھے. ہجرت کے موقع پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، ردیف ہیں، آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں۔ مکہ میں اعلان کیا گیا کہ کوئی بھی شخص ان دونوں کو زندہ یا مردہ اگر لے کر آئے گا تو اس کو 100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے۔ 100 اونٹ کی لالچ میں لوگ آپ کی تلاش میں نکل گئے۔ سراقہ بن مالک، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل پیچھے ہیں اور قریب تھا کہ آپ کو پکڑ لے، گرفتار کر لے۔ بار بار حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، دشمن بالکل ہمارے پیچھے ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان سے کہا، لا تخف ولا تحزن ان اللہ معنا، اے ابوبکر پریشان نہ ہو، غم نہ کرو، بے شک ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے۔ لیکن ایک ایسا وقت آیا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سراقہ ہمارے سے اتنا قریب ہو گیا کہ صرف 2 نیزوں کے درمیان فاصلہ رہ گیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول سے کہا کہ اللہ کے رسول، دشمن بالکل پیچھے ہے، اور آپ زارو قطار رونے لگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ حضرت ابوبکر رو رہے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ابوبکر تم رو رہے ہو؟ کہا، اللہ کے رسول، میں اپنے لیے نہیں رو رہا ہوں، مجھے اپنی جان کی فکر نہیں ہے، مجھے ڈر ہے کہ کہیں دشمن آپ پر حملہ نہ کر دے۔ یہ ہے محبت، اپنی نہیں نبی کی فکر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت سراقہ کے لیے بد دعا کی، کہا، اے اللہ تو اس دشمن کے لیے جس طرح سے چاہ کافی ہو جا۔ حدیث کے الفاظ ہیں، اس کی سواری کے چاروں پیر زمین میں دھنس گئے اور وہ آگے نہیں بڑھ سکا۔ جب اس نے یہ منظر دیکھا تو سمجھ گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم پکڑ نہیں سکتے۔ چنانچہ آگے کا واقعہ، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی اور اس کے بعد مسلمان ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمان جاری کیا۔ یہ الگ مسئلہ ہے جو میرے موضوع سے متعلق ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے سنگین حالت میں اپنی جان کی فکر نہیں، نبی کی فکر کیے ہوئے ہیں۔ حضرت زید بن حارثہ، کون نہیں جانتا ہے، خادم رسول ہیں۔ پہلے زمانے میں جانوروں کی طرح سے انسان بھی بیچے اور خریدے جاتے تھے۔ کوئی بھی انسان اگر کسی کو خرید لیا تو اس کا غلام ہو گیا۔ غلام کو اپنی مرضی کی زندگی گزارنے کی اجازت نہیں تھی، وہ 24 گھنٹے مالک کی خدمت میں لگا رہتا تھا، اگر کچھ کرنا ہے تو مالک سے اجازت لینا۔ غلامی کا وہ دور الحمدللہ لگ بھگ ختم ہو چکا ہے۔ حضرت زید بن حارثہ کو کچھ لوگوں نے گرفتار کر کے مکہ میں بیچ دیا۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو خریدا۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے شادی کی تو حضرت زید کو نبی کی خدمت میں پیش کر دیا، کہا اللہ کے رسول، آپ ان سے جو چاہیں کام لیں، یہ آپ کی خدمت کے لیے۔ ایک لمبی مدت کے بعد جب حضرت زید بن حارثہ کے گھر والوں کو معلوم ہوا کہ میرا بیٹا مکہ میں ہے کسی کے پاس، تو وہ بہت سارا مال لے کر کے، ہدیہ لے کر کے مکہ کی طرف آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی۔ حضرت زید کے بھائی جبلہ بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بیان کرتے ہیں کہ جب ہم نبی کی خدمت میں پہنچے، اپنے بھائی سے ملاقات کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہم نے ہدیہ تحفہ پیش کیا، کہا اے اللہ کے رسول، آپ جو چاہیں قیمت لے لیں، ہمارے بھائی کو ہمارے حوالے کر دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے قیمت کی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت زید سے کہا، دیکھو یہ تمہارے رشتہ دار ہیں، اگر تم ان کے ساتھ جانا چاہتے ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر زید نہیں جانا چاہتے ہیں تو میں اپنے پاس رکھنے کے لیے تیار ہوں۔ غلامی کی زندگی کیسی ہوتی ہے، میں نے ذرا اشارہ کیا، آپ سمجھ سکتے ہیں۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار اپنے رشتہ داروں کی طرف دیکھتے ہیں، ایک بار نبی کی طرف دیکھتے ہیں، نبی کی طرف پلٹ گئے اور چمٹ گئے، کہا اللہ کے رسول، میں آپ کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا۔ یہ کیسی محبت ہے، ایک غلام سے آپ نے کیسی محبت۔ یہ تو حضرت زید کی محبت ہے کہ اپنے سارے رشتہ داروں کی محبت کو ٹھکرا دیا اور ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ ہمارے نبی نے زید سے کیسی محبت کی ہوگی کہ حضرت زید چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حارثہ بیٹے کی آزادی کی خاطر آئے ہیں زید کو، لیکن غلامی کا ثمر اچھا لگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب زید کی محبت کو دیکھا تو آپ نے فرما دیا کہ زید غلام نہیں، زید آج سے میرا بیٹا ہے۔ اور صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم زید ابن محمد کہنے لگے۔
پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا کہ منہ بولے بیٹے کو آپ اپنا حقیقی بیٹا نہیں بنا سکتے، وہ دوسرا مسئلہ ہے، میں نے صرف اشارہ کر دیا۔ تو یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جو صحابہ کرام کرتے تھے۔ مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں نے بھی جو محبت کا ثبوت دیا ہے وہ تاریخ کی کتابوں میں، احادیث میں محفوظ ہیں۔ ایک خاتون جنگ کے موقع پر ان کے والد، ان کے شوہر، ان کے بھائی، ان کے جوان بیٹے، چار چار لوگ شہید ہو گئے۔ چار لوگوں کی شہادت، بیٹے کی شہادت، باپ کی شہادت، بھائی کی شہادت، اور سب سے بڑا شوہر کی شہادت، کتنا غم کا مسئلہ ہے۔ لیکن ان تمام کی شہادت کی خبر سن کر کے اس خاتون نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لیکن جب نبی کا چہرہ انہوں نے دیکھا تو نبی کے چہرے کو دیکھ کر کے پکار اٹھی کل مصیبت بعدک جلل، اے اللہ کے رسول، اگر آپ ہیں تو ساری مصیبتیں ہم برداشت کرنے کے لیے تیار، باپ بھی، بیٹا بھی، شوہر بھی، برادر بھی فدا، اے شہیدی تیرے ہوتے ہوئے کیا چیز ہیں۔ تو اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے آپ سے محبت کی۔ ایسی بہت سارے واقعات احادیث کی کتابوں میں موجود ہیں، میں نے صرف اشارہ کیا۔ اگر ہم نبی سے محبت کرتے ہیں اور ہمیں نبی سے محبت ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ محبت اصل کیا ہے؟ نبی کی پیروی کرنا۔ لو کان حبک صادقا لاتعته ان المحب لمن يحب مطيع، اگر تمہاری محبت سچی ہوتی تو تم ان کی اطاعت و فرما برداری کرتے۔ اس لیے کہ جو شخص کسی سے محبت کرتا ہے اس کی اطاعت و فرما برداری کرتا ہے۔ نبی سے محبت نبی کی اطاعت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جس نے میری سنتوں سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا۔ اگر ہم کسی مسلمان سے پوچھا جائے، مرد ہو یا عورت، جوان ہو یا بوڑھا، اگر اس سے پوچھا جائے کہ بھائی آپ نبی سے محبت کرتے ہیں، کوئی بھی مسلمان یہ کہے گا کہ میں نبی سے محبت نہیں کرتا ہوں؟ کوئی مسلمان نہیں کہہ سکتا۔ ہر مسلمان کو نبی سے محبت ہے، لیکن محبت کا سلیقہ لوگوں کو معلوم نہیں، اور ہم ان کو الزام نہیں دیتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو بتایا نہیں گیا، ان کو سمجھایا نہیں گیا۔ محبت کا معیار کیا ہے ان کو بتایا جاتا، سمجھایا جاتا، تو یقیناً وہ نبی سے سچی محبت کرتے۔ ایک انسان جو نبی سے محبت کرتا ہے وہ ایسی غلط کام، ایسی غلط حرکتیں کیوں کرے گا جو نبی کو پسند نہ ہو؟ تو ہمیں چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا معیار کیا ہے یہ لوگوں کو بتایا جائے۔ اصل محبت ہے نبی کی اطاعت و فرما برداری کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو تسلیم کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سنتے ہی اپنے آپ کو سرینڈر کر دینا، یہ ہے محبت۔ لو کان حبک صادقا لاتعته ان المحب لمن يحب مطيع، اگر تمہاری محبت سچی ہوتی تو تم ان کی اطاعت و فرما برداری کرتے۔ اس لیے کہ جو شخص کسی سے محبت کرتا ہے محبوب کی اطاعت وہ فرما برداری کرتا ہے۔ جو نبی کی سنتوں کی خلاف ورزی کرتا ہو، جو نبی کی بات کو نہ مانتا ہو، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر لوگوں کی بات کو ترجیح دیتا ہو، وہ نبی سے محبت کرنے والا نہیں ہو سکتا۔ میرے بھائیوں، آج ہمیں سوچنا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نبی سے محبت کا دعویٰ کر رہے ہیں لیکن ہم شیطان کی پیروی کر رہے ہیں۔ نبی سے محبت کے لیے یہ ضروری ہے کہ سب سے بڑا نبی کو مانا جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے بعد سارے فیصلوں کو رد کر دیا جائے، اللہ کا آخری نبی، آخری رسول مانا جائے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تورات کا ایک نسخہ پڑھ رہے ہیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا، کہا عمر تم کیا کر رہے ہو، نبی کے سامنے تم تورات پڑھ رہے ہو، کیا تم نبی کے چہرے کو نہیں دیکھتے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے کی وجہ سے سرخ ہو گیا تھا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول، یہ کوئی معمولی کتاب نہیں ہے، میں تورات پڑھ رہا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان موسیٰ حیًا لما وصیہ الا اتباعی، تم تورات کی بات کرتے ہو، اگر صاحب تورات بھی آ جائیں تو ان کو میری پیروی کرنی پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں سے عہد و پیمان لیا ہے
کہ ان کے زمانے میں اگر آخری رسول آ جائیں تو اپنی نبوت سے دستبردار ہو کر کے نبی کی نبوت اور رسالت کو تسلیم کرے. کسی نبی کو بھی یہ حق نہیں ہے کہ نبی کے ہوتے ہوئے اپنی نبوت اپنی شریعت پر وہ عمل کرے. اور میں آپ کو اسی ضمن میں بتا دوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دوبارہ زمین پر اتریں گے وہ اپنی شریعت پر عمل نہیں کریں گے، ہمارے نبی کی شریعت پر عمل کریں گے. ایک نبی کو اختیار نہیں ہے کہ نبی کے سامنے اپنی بات چلائے. ہم نے ہر کسی کو نبی سے بڑا کر دیا. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ نے جان بوجھ کر کیا، یقیناً آپ کو مس گائیڈ کیا گیا، یقیناً آپ کو گمراہ کیا گیا ہے. سماج اور معاشرے کے وہ رہبر و رہنما جو کتاب و سنت کو چھوڑ کر کے مسلک کی تبلیغ کرتے ہیں، انہوں نے آپ کو گمراہ کیا ہے. اگر انہوں نے بتایا ہوتا کہ نبی کی سنت کی پیروی میں، نبی کی اطاعت میں دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے، تو کوئی بھی مسلمان نبی کی سنت کو چھوڑ کر کے کسی دوسرے کی بات نہیں مانتا. میرے بھائیو، لیکن آج یہ بات سن لیجئے اور اپنے دل کے کسی حصے میں محفوظ کر لیجئے کہ نبی کی سنت کے ہوتے ہوئے، نبی کا حکم ہوتے ہوئے، نبی کا فرمان ہوتے ہوئے، اگر ہم نے کسی دوسرے کی سنت، کسی دوسرے کے حکم اور کسی دوسرے کے فرمان کو مانا تو ہمارا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا. نبی کی سنت، نبی کی پیروی، نبی کی اطاعت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دیا، اللہ تعالیٰ نے نبی کی نافرمانی کو اپنی نافرمانی قرار دیا. اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ کے سامنے گفتگو تیز نہ کی جائے. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اے ایمان والو، تم نبی کی آواز پر اپنی آواز کو بلند نہ کرو. صحابہ کرام اس کا بہت احترام کرتے تھے. اگر میں اس کے ضمن میں جاؤں کہ یہ آیت کس ضمن میں نازل ہوئی ہے، کافی وقت لگے گا. صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت احترام کرتے تھے، آپ کے سامنے گفتگو کرتے ہوئے ڈرتے تھے، اور جب بھی گفتگو کرتے تھے ادب کو ملحوظ رکھتے تھے. آج ہم لوگ بالکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اہمیت دینی تھی، آپ کا جو احترام کرنا تھا، آپ کی جو توقیر اور آپ کی جو عزت کرنی تھی، وہ ہمارے دلوں سے نکل گئی ہے. محدثین نے لکھا ہے کہ جس طریقے سے نبی کی موجودگی میں، نبی کی ذات کے سامنے تیز آواز میں گفتگو کرنا اللہ نے منع کیا ہے، اگر کوئی شخص نبی کی قبر کے سامنے بھی تیز آواز میں گفتگو کرتا ہے تو یہ نبی کی توہین ہے اور اس کا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا. اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ہوتے ہوئے، نبی کا فرمان ہوتے ہوئے، اگر کسی دوسرے کے فرمان پر عمل کرتے ہیں تو یہ بھی نبی کی توہین ہے، جو اتفاق سے بہت سارے مسلمان انجانے میں کر رہے ہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو ہدایت نصیب فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے کسی کی بات نہیں چلے گی. دین اور شریعت کے معاملے میں آپ کی بات کو آخری بات مانا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوئی اعتراض کرتا ہے، چاہے آپ کی شخصیت پر، چاہے آپ کی شریعت پر، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کا دفاع کریں، ہم اس کا دفاع کریں. الحمدللہ ہماری جماعت میں ایسے سپوت پیدا ہوئے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اٹھنے والی ہر آواز کا منہ توڑ جواب دیا. ہماری جماعت نے اس سلسلے میں کیا کام کیا ہے اور ہمارے اکابر نے اس سلسلے میں کیا محنتیں کی ہیں، میں بتانا نہیں چاہتا ہوں، لیکن صرف ایک مثال دینا چاہتا ہوں. اسی ہندوستان کے ایک شخص نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے آپ کے اوپر ایک کتاب لکھا، رنگیلا رسول. رنگیلا رسول، میرے بھائیو، مولانا ثناء اللہ مرتسی رحمت اللہ، رحمت اللہ علیہ، اللہ ان کو غریق رحمت کرے، انہوں نے فوراً ایک کتاب لکھی، مقدس رسول. تمہارے کہنے سے ہمارے نبی کی تحقیر اور تذلیل نہیں ہو سکتی ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو مقدس ہیں، ان کو اللہ نے مقدس بنایا. ہمارے زمانے میں بھی اگر کوئی ناہنجار نبی کے شان میں گستاخی کرے، ہم نے اپنی بساط اور طاقت کے مطابق اس کا منہ توڑ جواب دینا چاہیے، اور اگر ہم نہیں دیتے ہیں تو ہمارا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا. تو نبی کے اوپر اٹھنے والے اعتراضات کا جواب دیا جائے. اسی طریقے سے میرے بھائیوں،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم کے سامنے تسلیم خم کرنا چاہیے، کریں گے سوچیں گے کل پر ٹالنا صحیح نہیں ہے۔ ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، نماز کے دوران حضرت جبریل نے آ کر کے کہا کہ اے اللہ کے رسول، آپ کی جوتی میں گندگی لگی ہے، جوتی میں نماز پڑھنا جائز ہے؟ ضرورت پڑے تو پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں، حضرت جبریل نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ کی جوتی میں گندگی لگی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت نماز میں اپنی جوتی کو نکال کر بغل میں رکھ دیا۔ صحابہ کرام نے دیکھا کہ ہمارے نبی نے اپنی جوتی نکال دی ہے، حالت نماز میں تمام صحابہ نے اپنی اپنی جوتیاں نکال کر بغل میں رکھ دی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے، آپ نے دیکھا کہ سارے لوگوں نے اپنی جوتیاں نکال رکھی ہیں، آپ نے پوچھا کہ تم لوگوں نے اپنی جوتیاں کیوں نکال دی؟ کہا اللہ کے رسول آپ نے نکالی تھی، ہم نے بھی نکال دی۔ کہا میں نے جو نکالا اس کا مسئلہ یہ تھا کہ میری جوتی میں گندگی لگی ہے، مجھے معلوم نہیں تھا، حضرت جبریل نے بتایا، میں نے اس کو نکال دیا۔ تو کہا اللہ کے رسول وہ سب ہمیں معلوم نہیں، آپ نے کیا تھا ہم نے بھی کر لیا۔ یہ ہے اصل محبت۔ جب شراب کی حرمت کے تعلق سے آیت نازل ہوئی، حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لوگ شراب پی رہے تھے، بعض لوگوں نے مجلسیں جمع رکھی ہیں رکھی تھیں اور بعض لوگوں نے جام اپنے ہونٹوں تک پہنچا لیا تھا، لیکن جیسے ہی اعلان ہوا کہ لوگوں شراب حرام کر دیا گیا ہے، شراب حرام ہو گئی ہے، لوگوں شراب کو پھینک دیا۔ یہاں تک کہ جو لوگ اپنے ہونٹوں سے لگا چکے تھے انہوں نے جام توڑ دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ مدینے کی گلیوں میں ایسی قیمتی شراب بہ رہی تھی جو عام لوگوں کو میسر نہیں ہو سکتی ہے۔ میرے بھائیوں، ہم بھی نبی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، ہم نبی کے جیسا اپنا چہرہ کیوں نہیں بناتے ہیں؟ کیوں نہیں بناتے ہیں؟ سوچیں، بیوی کا ڈر، اگر ہماری بیوی ہمارے نبی سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے تو آپ اپنے دل سے پوچھئے کہ آپ کا ایمان مکمل ہے کہ نہیں۔ ہم نبی کے جیسا اپنا چہرہ کیوں نہیں بناتے ہیں؟ ہم نبی کے جیسی اپنی نمازیں کیوں نہیں کرتے ہیں؟ ہم نبی کے جیسا اپنی شادی بیاہ میں وہی طریقہ کیوں نہیں اپناتے ہیں؟ ہم غیروں کی بات چھوڑو، ہم اپنوں کی بات کرتے ہیں۔ آپ ہمارے اپنے ہیں، اور ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم 100% نبی کی متبع ہیں، نبی کے اطاعت و فرما برداری کرنے والے ہیں، لیکن اپنی زندگی کے ایک ایک گوشے میں دیکھیں، ہم نبی کی پیروی کر رہے ہیں؟ ہماری شکل و صورت، ہمارا لباس، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہماری عبادتیں، ہماری سیاست، ہمارے شادی بیاہ، ہمارا تجہیز و تکفیر، کیا نبی کی سنت کے مطابق ہے؟ ہم دوسروں کے اوپر انگلیاں اٹھاتے ہیں، خامیاں یہاں بھی ہیں، خامیاں وہاں بھی ہیں۔ انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ خامی کو تسلیم کی جائے اور اس کی اصلاح کی جائے۔ میرے بھائیو، اگر ہم یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ اپنی اصلاح کریں اور محبت کا ثبوت دیں، جیسا کہ صحابہ کرام نے دیا تھا۔ صحابہ کرام نے سنا، فوراً تسلیم کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، ایک صحابی آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا بھیڑ زیادہ ہے، کہا جو جہاں ہے وہی بیٹھ جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی دروازے پر پہنچے تھے، دروازے پر ہی بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا میرا ایک صحابی مین دروازے پر گیٹ پر بیٹھا ہوا ہے، آپ نے فرمایا اندر آؤ۔ کہا تم وہاں کیوں بیٹھے؟ کہا اللہ کے رسول، جب میں دروازے پر پہنچا تو آپ کی زبان سے یہ جملہ نکلا تھا، جو جہاں ہے وہیں بیٹھ جائے، میں وہیں بیٹھ گیا۔ یہ ہے اطاعت، یہ ہے فرما برداری۔ نماز کی حالت میں ایک شخص نے آ کر کے کہا کہ ابھی میں نے نبی کے پیچھے نماز پڑھی ہے، عصر کی نماز پڑھی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس نہیں، بیت اللہ کی طرف رک کر کے نماز پڑھی ہے۔ حالت نماز میں امام اور مقتدی تمام کے تمام مڑ گئے بیت اللہ کی طرف، انتظار نہیں کیا۔ ہمارے سامنے نبی کی کوئی سنت بیان کی جاتی، ہاں دیکھیں گے، ہاں سنیں گے، ہاں کریں گے، یہ محبت نہیں ہے، یہ بغاوت ہے۔ ابھی سنے ہیں، ابھی سے عمل کرو، یہ اصل محبت ہے۔
میرے بھائیو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ کے اوپر کثرت سے درود پڑھا جائے، خصوصاً جمعہ کے دن۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص میرے اوپر ایک بار درود پڑھتا ہے، من صلی علیہ صلاتن صلی اللہ علیہ اشرن، جو شخص میرے اوپر ایک بار درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے اوپر 10 رحمتیں نازل کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم کثرت سے درود پڑھیں، خصوصاً جمعہ کے دن۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درود پڑھنے کا حکم دیا ہے، اور اس شخص کو جو نبی کا نام آئے اور آپ کے اوپر درود نہ پڑھے، ہمارے نبی نے فرمایا کہ وہ بخیل ہے، کنجوس ہے۔ آپ ممبر پر چڑھ رہے تھے، ممبر کے تینوں زینوں پر آپ نے قدم رکھا، تینوں پر آمین کہا، لیکن اس میں سے ایک بات یہ تھی کہ آپ نے جب زینے پر قدم رکھا تو کہا آمین، اس میں ایک بات یہ تھی کہ جو شخص میرا نام سنے اور میرے اوپر درود نہ پڑھے وہ شخص بخیل ہے، نامراد ہوا، برباد ہوا۔ حضرت جبریل نے یہ بات کہی تھی، اللہ کے رسول نے کہا آمین۔ میرے بھائیو، اس لیے جب بھی نام آئے ہمارے نبی کا، کم سے کم چھوٹا درود کیا کہیں؟ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چھوٹا درود ہے کم سے کم۔ آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کے جو طریقے اپنائے گئے وہ طریقے غلط طریقے ہیں، ان طریقوں سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ بہت سارے طریقے اپنائے گئے ہیں، ان پر مستقل طور پر گفتگو نہیں کی جا سکتی ہے، کچھ اشارہ کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذان کے بعد اگر کوئی شخص میرے اوپر درود پڑھتا ہے، اس کے بعد اذان کی دعائیں پڑھتا ہے، تو اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی۔ اذان اس کا جواب دینا، درود پڑھنا، دعا پڑھنا۔ ایک بڑا طبقہ ہے جو اذان سے پہلے درود پڑھتا ہے، یہ نبی سے محبت نہیں ہو سکتی۔ جب لوگوں کو بتایا جاتا ہے، سمجھایا جاتا ہے، تو کہتے ہیں بھائی درود پڑھنے میں کون سا گناہ ہے؟ ہے، درود وہیں پڑھنا ہے جہاں نبی نے حکم دیا ہے۔ نبی نے نماز کے اذان کے بعد پڑھنے کا حکم دیا ہے، اگر اذان سے پہلے پڑھتے ہیں تو یہ نبی کی مخالفت ہے۔ اگر اذان کے بعد پڑھیں گے تو محبت ہے، پہلے پڑھیں گے تو کیا ہے؟ مخالفت ہے۔ اگر کوئی مسلمان اس بات کو سمجھ جائے تو جان بوجھ کر نبی کی نافرمانی نہیں کرے گا، اس پیغام کو عام کیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جب آئے، میں نے بتایا درود پڑھا جائے۔ بہت سارے لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر درود تو نہیں پڑھا لیکن اپنے انگوٹھے چومنے لگے۔ آپ نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہوگا، جب ہمارے نبی کا تذکرہ کیا جاتا ہے تو لوگ اپنے انگوٹھے چوم کر کے اپنی آنکھوں کو لگاتے ہیں۔ یقیناً ہم آپ کی محبت پر شک نہیں کرتے ہیں، اللہ اس بات کا گواہ ہے، ہم آپ کی محبت پر شک نہیں کرتے ہیں، لیکن آپ نے محبت کا جو طریقہ اپنایا ہے یہ طریقہ نبی سے ثابت نہیں ہے، یہ طریقہ صحابہ سے ثابت نہیں ہے۔ محبت اپنی جگہ پر، طریقہ نبی کا ہونا چاہیے، اور وہی طریقہ ہونا چاہیے جو صحابہ نے کیا ہے۔ اگر صرف محبت کرنا کامیابی کی دلیل ہوتی تو ابو طالب نے بھی نبی سے بڑی محبت کی تھی۔ میرے بھائیو، نبی کا نام آئے تو کلمہ نبی کا نام آئے تو آپ کے اوپر درود پڑھا جائے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ انگوٹھا چومنا، آنکھوں کو لگانا، یہ صحابہ سے ثابت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے جو اور بہت سارے کام محبت میں کیے جاتے ہیں، یہ مہینہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، 12 ربیع الاول کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جشن میلاد کا جشن منایا جاتا ہے۔ میرے بھائیو، میں نے پہلے بتایا ہمیں کسی کی نیت پر شک نہیں ہے اور کسی کی محبت پر ہم شک نہیں کرتے ہیں، طریقہ غلط ہے۔ جو غلط ہے اس کو غلط کہا جائے، اس لیے کہ اگر غلط کو غلط نہیں کہا گیا تو لوگ غلط کو صحیح سمجھ کر زندگی بھر عمل کرتے رہیں گے۔ جو نبی کا طریقہ ہے اسی طریقے کو اپنایا جائے، جس طریقے سے صحابہ نے نبی سے محبت کی ہے اسی طرح محبت کی جائے، جس طرح محدثین نے، ائمہ نے محبت کی ہے اسی طریقے سے محبت کی جائے۔ آپ دیکھیں گے 12 ربیع الاول کو لوگ نبی سے محبت کا اعلان کرنے کے لیے، اظہار کرنے کے لیے میلاد کا جشن مناتے ہیں، اور اس میں کتنی وہ خرافات جو ہوتے ہیں وہ تو آپ دیکھیں ہی ہیں۔ اب تو ایسی خرافات ہوتے ہیں کہ ہمیں یقین ہی نہیں ہوتا ہے کہ کوئی مسلمان ایسی غلطی کر سکتا ہے۔ ڈی جے بجایا جاتا ہے، قوالیاں لگائی جاتی ہیں،
اور اب تو کچھ سالوں سے باقاعدہ کیک بنایا جاتا ہے، نبی کا نام لکھا جاتا ہے اور وہ کیک کو کاٹا جاتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر کے اوپر جو گنبد بنایا ہے اس گنبد کی شکل بنائی جاتی ہے، کعبۃ اللہ کی تصویر بنائی جاتی ہے، اور یہ سب ہو رہا ہے. یہ محبت ہے، یہ محبت ہے. مسلمان اتنا گر سکتا ہے؟ مسلمان ایسی حرکت کر سکتا ہے دوسروں کی نقالی میں؟ یہ تو ہم سوچ نہیں سکتے تھے. محبت کا یہ معیار غلط ہے، غلط ہے، غلط ہے، غلط ہے. محبت وہی ہے جو صحابہ نے کیا ہے. اللہ کے رسول سے محبت ہے تو آپ کی سنتوں کو اپناؤ، اور ایک دن محبت کا اظہار کرنا وہ بھی جھوٹی موٹی غلط سلط، یہ صحیح نہیں ہے میرے بھائیوں. میں اس بات کو دو لفظوں میں کہنا چاہتا ہوں کہ لوگوں نے گمراہ کیا ہے، لوگوں نے صحیح باتیں نہیں بتائی ہیں. آج توبہ کریں اور ان تمام بدعات و خرافات کو چھوڑ دیں اور وہی طریقہ اپنائیں جو صحابہ نے اپنایا تھا. اگر ہم حقیقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو سچا پکا مسلمان بنائے، نبی سے حقیقی محبت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، بدعات و خرافات سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين امين.